Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى بينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا على سفر عدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. آیت 186. رمضان کا مہینہ جس میں قرآن کریم قرآن انسانوں کے لیے ایک عظیم ہدایت کے طور پر اتارا گیا ہے اور ایسے کھلے نشانات کے طور پر جن میں ہدایت کی تفصیل اور حق و باطل میں فرق کر دینے والے امور ہیں. بس جو بھی تم میں سے اس مہینے کو دیکھے تو اس کے روزے رکھے اور جو مریض ہو یا سفر پر ہو تو گنتی پوری کرنا دوسرے ایام میں ہوگا. اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا اور چاہتا ہے کہ تم سہولت سے گنتی کو پورا کرو اور اس ہدایت کی بنا پر اللہ کی بڑائی بیان کرو جو اس نے تمہیں عطا کی اور تاکہ تم شکر گزار بنو. رمضان شریف کا یہ دوسرا خطبہ ہے اور رمضان ہی کے تعلق میں کچھ احادیث نبوی اور کچھ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اقتباسات میں پیش کرنا چاہتا ہوں. مگر اس سے پہلے میں یہ ایک اقرار کرنا چاہتا ہوں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصائح پر عمل درآمد سے محض روحانی شفا ہی نہیں ہوتی بلکہ جسمانی شفا بھی ہوتی ہے. اور اگر صاف کی وجہ سے اس پر عمل درآمد کرنے میں کوتاہی ہو جائے تو روحانی طور پر تو نہیں مگر جسمانی طور پر اس کی سزا ضرور مل جاتی ہے. چنانچہ ایک دو دن پہلے روزہ کشائی کے وقت جلدی میں پانی پی لیا جو سانس کی نالی میں چلا گیا اور اس کی وجہ سے اچھو آ گیا. وہ کافی سخت اچھو تھا, اس کا کچھ اثر ابھی تک آواز میں باقی ہے, لیکن دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو صحیح فرما دے, ٹھیک فرما دے, کیونکہ عمدن غلطی نہیں تھی. مگر بہرحال جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, عمدن نہ بھی ہو تب بھی جسمانی سزا تو انسان کو ملی جاتی ہے. یہ اس کا بیان کرنے کا کے دو مقاصد ہیں. اول یہ کہ اب آپ دعا میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ رمضان کا مہینہ آرام سے گزار دے, بعد میں بھی آرام سے گزر جائے اور یہ تکلیف جو ہے وہ زیادہ گہری نہ بن جائے. دوسرا مقصد یہ ہے کہ لوگ عیادت کی خط نہ لکھنے شروع کر دیں. دعا بہت ہے, دعا مجھے پہنچے گی اور مجھے پتہ ہے ان کے جذبات کیا ہیں. مجھ میں تو اللہ تعالیٰ نے اپنی بیماری برداشت کرنے کا بہت بڑا مادہ رکھا ہوا ہے, لیکن احباب میں میری بیماری برداشت کرنے کا بہت کم مادہ ہے, اس لیے یہ الٹ قصہ ہے. تو آپ مہربانی فرما کر جو دعائیں کریں گے وہی مجھے پہنچیں گی انشاءاللہ ضرور, لیکن
عیادت کے خط لکھیں گے تو میرا کام بڑھ جائے گا اس لیے مجھے احساس ہے کہ آپ کو احساس ہے اس سے زیادہ کی ضرورت نہیں اب میں اس خطبے میں احادیث نبوی سے رمضان کے متعلق کچھ امور آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں یہ روایات اکثر آپ نے رمضان کے ہر مہینے میں سنی ہوئی ہوتی ہیں مگر ایک تو تازہ کرنا یادداشت کو تازہ کرنا مراد ہوتا ہے ہر رمضان میں دوبارہ سنانی بہتر ہیں اور دوسرے کچھ نئے بچے جوان ہوتے ہیں نئے آدمی شامل ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ان نصیحتوں کی تکرار فائدہ مند ہوتی ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر چیز میں زکوٰۃ ہے اور جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے تو روزے سے جسم کی زکوٰۃ نکلتی ہے اور ان لوگوں کی نکلتی ہے جو روزے میں کچھ کم کھاتے ہیں جو زیادہ کھانے لگ جاتے ہیں ان کی زکوٰۃ کیا نکلنی ہے ان کے جسم پہ اور بھی زکوٰۃ چڑھ جاتی ہے اس لیے یہ احتیاط رکھیں کہ اگرچہ بھوک لگتی تو ہے مگر نسبتاً احتیاط سے کچھ کم کریں غذا کم کریں بدن ہلکا ہو جائے اور اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ روح بھی ہلکی ہوگی صحیح مسلم میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ اگر میں فرض نمازیں ادا کروں اور رمضان کے روزے رکھوں اور حلال کو حلال اور حرام کو حرام گردانوں اور اس سے زائد کوئی عمل نہ کروں تو کیا میں جنت میں داخل ہو سکوں گا آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں اس شخص نے کہا خدا کی قسم میں ان کاموں سے زائد کچھ نہیں کروں گا اب یہ ایک بدوی کا ایک خاص اظہار تھا مگر یہ کم سے کم جنت میں داخل ہونے کے لیے فرائض ہیں یہ فرائض ادا کر دیں نوافل اگر نہیں کر سکتے تو نہ بھی کریں تب بھی کم سے کم پر جنت کی ضمانت کی یہ حدیث ہے مگر نوافل سے مرتبے بڑھتے ہیں اور رمضان شریف میں تو نوافل کی بہت ہی ضرورت ہے دوسرے اس کو یہ سمجھ میں آئی بات کہ رمضان کے روزے رکھنا بھی تو نوافل ہی ہیں اس نے کہا میں خدا کی قسم اس سے زیادہ نہیں کروں گا مگر رمضان کے روزے رکھ لے تو یہ بھی بڑے بڑے نوافل ہیں اور اس سے بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے درجات میں بہت ترقی ہوتی ہے صحیح بخاری میں حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جنت میں ایک دروازہ ہے جس کو ریان کہتے ہیں قیامت کے دن روزہ دار اس سے داخل ہوں گے اور ان کے سوا کوئی اس میں داخل نہ ہو سکے گا پوچھا جائے گا کہ روزہ دار کہاں ہیں تو وہ کھڑے ہو جائیں گے پوچھا جائے گا کہ روزہ دار کہاں ہیں تو وہ کھڑے ہو جائیں گے ان کے سوا کوئی اس میں داخل نہیں ہو سکے گا اور جب وہ داخل ہو جائیں گے تو وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا اور پھر کوئی اس سے جنت میں داخل نہ ہوگا یہ جو ہے ظاہری نقشہ اس کے متعلق خاص طور پر توجہ رکھنی چاہیے کہ جنت تو زمین و آسمان پہ حاوی ہے اس لیے یہ محض بندوں کو ان کی زبان میں تمثیلات کے رنگ میں سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ خیال نہ کریں کہ باقاعدہ اوپر جائیں گے گیٹ لگا ہوگا اس میں سے آپ روزہ دار داخل ہونے شروع ہو جائیں گے بلکہ مراد صرف یہ ہے کہ اس طرح تمثیل بیان کر کے آپ کے شوق کو ابھارا جائے اور آپ بھی روزہ دار کے طور پر جنت میں داخل کیے جائیں اور اس سے روزے سے جیسے طبیعت میں بھوک پیاس وغیرہ کی کوفت ہوتی ہے ریان سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سیرابی کرنے والا مضمون ہے جو خواہشات جہاں پوری نہیں کر سکتے وہ جنت میں پوری ہو جائیں گی اس لیے اس کو زیادہ کسی حدیث کو بھی زیادہ لفظ نہیں لینا چاہیے بلکہ تمثیلات کے طور پر سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یقیناً جنت میں بالخانے ہوں گے جن کے اندرونے باہر سے اور خارجی حصے اندر سے نظر آتے ہوں گے اس پر ایک اعرابی نے کھڑے ہو کر سوال کیا کہ حضور یہ کن کے لیے ہوں گے فرمایا یہ ان کے لیے ہوں گے جو خوش گفتار ہوں گے
ضرورت مندوں کو کھانا کھلانے والے، روزے کے پابند، اور راتوں کو جب لوگ سوتے ہوں تو نمازیں ادا کریں. اب یہ بالا خانہ کا جو نقشہ کھینچا گیا ہے، یہ تو ایسا نقشہ ہے جس میں عموماً طبیعت جو ہے وہ گھبراتی ہے کہ میں بیٹھا ہوں اندر اور باہر سے مجھے کوئی دیکھ رہا ہو، اور اندر سے باہر دیکھنا، یک طرفہ دیکھنا تو بڑا آسان کام ہے، اچھی بات ہے، اور باہر سے اندر کیوں دکھائے جائیں گے؟ اس میں ایک حکمت یہ پوشیدہ ہے کہ مومن کی زندگی میں کوئی کام بھی پوشیدہ نہیں کہ باہر کچھ اور دکھاتا ہو اور اندر کچھ اور دکھاتا ہو. تو اس پہلو سے دوسرے اس پہلو سے کہ مومن دوسروں کے حالات پر بھی نظر رکھتا ہے، اس پہلو سے یہ بالا خانے ہیں جو دو طرفہ نظارے کے ہیں. اور دوسرے وہ جو غلط تصورات ہیں حور و قصور کے کہ وہ بالا خانے میں بیٹھے حوروں سے پیار کر رہے ہوں گے، یہ نظارہ تو کبھی بھی انسانی فطرت قبول نہیں کر سکتی کہ ساری دنیا تماشا دیکھ رہی ہو. اس لیے اس کو بھی لفظی طور پر نہ سمجھیں، بلکہ محض یہ ایک عارفانہ کلام ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ مومن اپنی زندگی میں کسی چیز پر شرمندہ نہیں ہوتا کہ وہ اسے چھپا، اسے دکھائے تو لوگ اس کے ظاہر اور باہر میں فرق محسوس کریں، ظاہر اور باطن میں فرق محسوس کریں. حضرت ابو مسلمہ بن عبد الرحمن سے مروی ہے کہ انہوں نے حضرت عائشہ سے پوچھا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ رمضان المبارک میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کی کیفیت کیا ہوا کرتی تھی؟ آپ نے فرمایا رمضان ہو یا غیر رمضان، اب 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. اس لیے یہ جو خیال ہے نا کہ 20-20 40-40 50-50 رکعتیں پڑھی جائیں رات کو، یہ نہایت ہی احمقانہ خیال ہے، یہ سنت سے ہٹ کر ہے. ربا میں ایک دفعہ ایک مولوی صاحب میرے پاس آئے اور اپنی نیکی بگاڑنے کی خاطر مجھے کہا کہ میں رات روزانہ 1000 رکعتیں پڑھتا ہوں. میں نے کہا 1000 رکعتیں نہ کہیں، 1000 ٹکرے مارتا ہوں کہیں، کیونکہ 1000 رکعتوں میں تو کچھ بھی سمجھ نہیں آ سکتی، کچھ پڑھ ہی نہیں سکتے آپ. مگر بہرحال ان کو اصرار تھا کہ میں بہت بزرگ انسان ہوں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ بزرگ کون ہو سکتا ہے؟ بس آپ 11 نفل پڑھا کرتے تھے جس میں وتر شامل ہے، وتر سے پہلے 2 رکعتیں اور پہلے 5-4 رکعات اس کے علاوہ ہوتی تھیں، یعنی 4-2-2 رکعتیں. فرمایا 4 رکعت اس طرح پڑھتے تھے کہ تو ان کے حسن اور طوالت کے بارے میں نہ پوچھ، پھر 4 رکعت اس طرح پڑھتے تھے کہ ان کے حسن اور طوالت کے متعلق نہ پوچھ، اس کے بعد آپ 3 رکعت پڑھتے تھے. اس حدیث سے یہ تاثر ملتا ہے کہ 4-4 رکعتوں کے نوافل ہوا کرتے تھے، مگر دوسری احادیث سے یہ بھی ثابت ہے کہ 2-2 رکعت کے نوافل ہوا کرتے تھے. تو یہ تھوڑا سا اشتباہ ہے، مگر عام سنت پر یہی عمل ہے کہ 2-2 رکعتوں کے نوافل پڑھے جاتے ہیں. تراویح میں بھی غالباً 2-2 رکعتیں پڑھتے ہیں. یہاں حضرت ابو سعید الخدری سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اللہ تعالیٰ کے رستے میں اس کا فضل چاہتے ہوئے روزہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے اور آگ کے مابین 70 خریف کا فاصلہ پیدا کر دیتا ہے. اب یہ بھی محاورہ ہے، 70 خریف اصل میں خریف سرما اور گرما کے درمیانی زمانے کو کہتے ہیں. تو جیسے سخت سردی ہو اور سخت گرمی، ان دونوں کے درمیان کوئی ملاپ نہیں ہوتا، اور 70 گنا زیادہ اس سے بھی فاصلہ پیدا کر دیتا ہے، یہ مراد ہے. اور یاد رکھنا چاہیے کہ عرب میں راتیں بہت ٹھنڈی ہو جاتی تھیں. یہ خیال غلط ہے کہ گرم ملک ہے اس لیے راتیں بھی ٹھنڈی گرم ہوں گی. بعض دفعہ بدو رات کو سوتے ہیں تو -20 ڈگری تک ٹیمپریچر گر جاتا ہے، کیونکہ ریت میں یہ خوبی ہے کہ جو گرمی جذب کرتی ہے وہ جلدی نکال بھی دیتی ہے، اور بڑی تیزی کے ساتھ رات کو ٹیمپریچر گرنا شروع ہوتا ہے. تو اس پہلو سے
جن کو یہ تجربہ ہو وہ سمجھ سکتے ہیں کہ 70 خریف کا جو فاصلہ ہے یہ کیا تحریش پیدا کرتا ہوگا مومنوں کے دل میں. اب میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ حوالات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. وہ شخص جس کا دل اس بات سے خوش ہے کہ رمضان آ گیا اور میں اس کا منتظر تھا کہ آوے اور روزے رکھوں اور پھر وہ بوجہ بیماری کی روزہ نہیں رکھ سکا, تو وہ آسمان پر روزے سے محروم نہیں ہے. اس دنیا میں بہت لوگ بہانہ جو ہیں اور وہ خیال کرتے ہیں کہ ہم جس طرح اہل دنیا کو دھوکہ دے لیتے ہیں ویسے ہی خدا کو فریب دیتے ہیں. بہانہ جو اپنے وجود سے آپ مسئلہ تراش کرتے ہیں اور تکلفات شامل کر کے ان مسائل کو صحیح گردانتے ہیں, لیکن خدا تعالیٰ کے نزدیک وہ صحیح نہیں. تکلفات کا باب بہت وسیع ہے. اگر انسان چاہے تو اس تکلف کی روح سے ساری عمر بیٹھ کر نماز پڑھتا رہے اور رمضان کے روزے بالکل نہ رکھے. ایسے لوگ ہم نے دیکھے ہیں کہ واقعتاً بیٹھ کر نماز پڑھتے ہیں, حالانکہ بیٹھ کر نماز پڑھنے کی کوئی حقیقی وجہ نہیں ہوتی, کوئی شرعی عذر نہیں ہوتا, مگر سمجھتے ہیں ہم بیمار ہیں. پھر رمضان کے روزے نہیں رکھتے. اب میں چونکہ رمضان کے روزوں پر زور دے رہا ہوں اس لیے بہت سے ایسے مریض مل رہے ہیں جو پہلے نہیں رکھا کرتے تھے مگر اب خدا کے فضل سے رکھنے شروع کر دیے ہیں, اور ان کا بیان یہ ہے کہ پہلے سے ہم بہتر ہیں. جب نہیں رکھتے تھے اس وقت صحت اتنی اچھی نہیں تھی, جب رکھنے کے بعد اب ہم نے تجربہ کیا ہے تو صحت پہلے سے بہتر ہو گئی ہے. خدا تعالیٰ جانتا ہے کہ اس کے دل میں درد ہے اور خدا تعالیٰ اسے ثواب سے زیادہ بھی دیتا ہے. جس کو درد ہو کہ میں روزہ نہیں رکھ سکتا, اس کو نہ رکھنے کے باوجود زیادہ ثواب بھی مل جاتا ہے جو درد کی وجہ سے ہے, کیونکہ درد دل ایک قابل قدر شے ہے. ہیلا جو انسان تاویلوں پر تکیہ کرتے ہیں لیکن خدا تعالیٰ کے نزدیک یہ تکیہ کوئی شے نہیں. جب میں نے 6 ماہ روزے رکھے تھے تو ایک دفعہ ایک طائفہ انبیاء کا مجھے کشف ملا, طائفہ میں نے گروہ, اور انہوں نے کہا کہ تو نے کیوں اپنے نفس کو اس قدر مشقت میں ڈالا ہوا ہے, اس سے باہر نکل. اسی طرح جب انسان اپنے آپ کو خدا کے واسطے مشقت میں ڈالتا ہے تو وہ خود ماں باپ کی طرح رحم کر کے اسے کہتا ہے کہ تو کیوں مشقت میں پڑا ہوا ہے. یہ لوگ ہیں کہ تکلف سے اپنے آپ کو مشقت سے محروم رکھتے ہیں, اس لیے خدا ان کو دوسری مشقتوں میں ڈالتا ہے اور نکالتا نہیں. جن بیماریوں کو عذر رکھتے ہیں واقعتاً وہ ویسی بیماریاں اس سے شدید بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں, اور دوسرے جو خود مشقت میں پڑتے ہیں ان کو وہ آپ نکالتا ہے. انسان کو واجب ہے کہ اپنے نفس پر آپ شفقت نہ کرے بلکہ ایسا بنے کہ خدا تعالیٰ اس کے نفس پر شفقت کرے. جو ظلم جہولہ کا مضمون آتا ہے قرآن کریم میں, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نفس پر بے انتہا ظلم کرنے والے اور اس بات سے بے پرواہ تھے کہ ظلم کے نتیجے میں آپ کو کیا کیا تکلیفیں اٹھانی پڑیں گی, یہی مراد ہے. بس اللہ آپ پہ شفقت فرماتا تھا. اور بعض دو ایسی آیات ملتی ہیں جس میں پتہ چلتا ہے کہ تو اپنی نفس کو مشقت میں نہ ڈال, اے محمد تو لوگوں کی خاطر کیوں اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال رہا ہے. بس اس پہلو سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے نفس پر شفقت نہیں فرماتے تھے تو اللہ آپ کے نفس پر شفقت فرماتا تھا. پھر فرماتے ہیں, اگر خدا تعالی چاہتا تو دوسری امتوں کی طرح اس امت میں کوئی قید نہ رکھتا, مگر اس نے قیدیں بھلائی کے واسطے رکھی ہیں. میرے نزدیک اصل یہی ہے کہ جب انسان صدق اور کمال اخلاص سے باری تعالیٰ میں عرض کرتا ہے کہ اس مہینے میں مجھے محروم نہ رکھ, تو خدا تعالیٰ اسے محروم نہیں رکھتا. اور ایسی حالت میں اگر انسان ماہ رمضان میں بیمار ہو جائے تو بیماری اس کے حق میں رحمت ہوتی ہے, کیونکہ ہر ایک عمل کا مدار نیت پر ہے.
مومن کو چاہیے کہ وہ اپنے وجود سے اپنے آپ کو خدا تعالیٰ کی راہ میں دلاور ثابت کرے. جو شخص روزہ سے محروم رہتا ہے مگر اس کے دل میں یہ نیت درد دل سے تھی کہ کاش میں تندرست ہوتا اور روزہ رکھتا, اور اس کا دل اس بات کے لیے گریان ہے, تو فرشتے اس کے لیے روزہ رکھیں گے بشرطی کہ وہ بہانہ جو نہ ہو, تو خدا تعالیٰ اسے ہرگز ثواب سے محروم نہ رکھے گا. یہ فرشتے روزہ رکھنے کا محاورہ جو ہے یہ بھی محض ایک ایسا محاورہ ہے جو لفظی طور پر نہیں سمجھنا چاہیے. اب فرشتوں نے کیا روزہ رکھنا ہے, وہ تو کچھ بھی نہیں کھاتے, خدا کی سے جو نور اور انرجی پاتے ہیں, خدا تعالیٰ سے جو زندگی کی طاقت پاتے ہیں اسی سے زندہ ہیں. تو فرشتے روزے رکھیں گے کہ محاورہ جو ہے یہ محض تحریش کے لیے ہے. مطلب یہ ہے کہ گویا تمہاری خاطر فرشتوں نے روزے رکھے, بس ایک روزہ تمہارا تو کوئی اگر گیا تو گیا, مگر درد دل کی بنا پر خدا تعالیٰ کے فرشتے تمہیں دعائیں بھیجیں گے. اب اپنے تجربے کے متعلق بیان فرماتے ہیں, میری تو یہ حالت ہے کہ مرنے کے قریب ہو جاؤں تب روزہ چھوڑتا ہوں, طبیعت روزہ چھوڑنے کو نہیں چاہتی. یہ مبارک دن ہیں اور اللہ تعالیٰ کے بعد فضل اور رحمت کے نزول کے دن ہیں. یہ مبارک بھی دن ہیں اور مبارک بھی دن ہیں, یعنی برکتیں دینے والے اور متبرک دن. انسان کا یہ فرض ہونا چاہیے کہ حسب استطاعت خدا کے فرائض بجا لاوے. روزہ کے بارے میں خدا فرماتا ہے وَأَن تُصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ, یعنی اگر تم روزہ رکھ بھی لیا کرو تو تمہارے واسطے بڑی خیر ہے. یعنی تمہیں روزہ رکھتے وقت تکلیف کیوں محسوس ہوتی ہے, تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس میں تمہارے لیے بہت بھلائی مقدر ہے, جو جسمانی بھی ہے اور روحانی بھی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان شریف میں بہت عبادت کرتے تھے. ان ایام کھانے پینے کے خیالات سے فارغ ہو کر اور ان ضروروں سے انقطاع کر کے تبتل الی اللہ حاصل کرنا چاہیے. یعنی صبح سے شام تک یہ خیال نہیں ہونا چاہیے کہ روزہ کھلے گا تو کھائیں گے, بلکہ زور یہی دینا چاہیے کہ بھوک کے نتیجے میں جو نیکیاں نصیب ہوتی ہیں وہ نیکیاں زیادہ سے زیادہ حاصل ہوں. روزہ اور نماز ہر دو عبادتیں ہیں. اب یہ ایک فرق ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کر کے دکھایا ہے. میرے خیال میں دیگر علماء نے غالباً اس پر لبکشائی نہیں فرمائی. یہ کہ روزے نماز سے افضل ہیں, رمضان نماز روزے سے افضل ہے. فرمایا روزے کا زور جسم پر ہے اور نماز کا زور روح پر ہے. نماز سے ایک سوز و گداز پیدا ہوتی ہے, اس واسطے وہ افضل ہے. روزے سے کشوف پیدا ہوتے ہیں, مگر یہ بکیفیت بعض دفعہ جوگیوں میں بھی پیدا ہو سکتی ہے, لیکن روحانی گدازش جو دعاؤں سے پیدا ہوتی ہے اس میں کوئی شامل نہیں. اس لیے پانچ نمازوں کا حکم ہے روزانہ. روزہ تو سال میں ایک دفعہ ایک مہینہ آتا ہے, اور کچھ زائد روزے بھی رکھ لیں بے شک, تب بھی جو پانچ نمازیں اصلاح کرتی ہیں اور روزانہ صاف کرتی ہیں اس جیسی کوئی چیز نہیں ہے. اور رمضان میں بھی نمازیں ہی ہیں جو رمضان کو رونق بخشتی ہیں. اگر نمازوں پر زور نہ ہو, تہجد کے ذریعے نفلی نمازیں نہ پڑھی جائیں, تو پھر یہ بھوک پیاسی خالی رہ جاتی ہے. پھر فرمایا خدا تعالیٰ نے اسلام میں پانچ مجاہدات مقرر فرمائے ہیں, نماز, روزہ, زکوٰۃ, صدقات, حج. اسلامی دشمن کا ضرب اور دفع ہو, خواہ سیفی ہو یا خواہ قلمی, یعنی جہاد خواہ تلوار سے کرنا پڑے یا قلم سے کرنا پڑے. یہ پانچ مجاہدے قرآن شریف سے ثابت ہیں. مسلمانوں کو چاہیے کہ ان میں کوشش کریں اور ان کی پابندی کریں. یہ روزے تو سال میں ایک ماہ کے ہیں, بعض اہل اللہ تو نوافل کے طور پر اکثر روزے رکھتے رہتے ہیں اور ان میں مجاہدہ کرتے ہیں. ہاں, دائمی روزے رکھنا منع ہے. یعنی ایسا نہیں چاہیے کہ آدمی ہمیشہ روزہ ہی رکھتا رہے, بلکہ ایسا کرنا چاہیے کہ نفلی روزہ کبھی رکھے اور کبھی چھوڑ دے. پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں,
حدیث شریف میں آیا ہے کہ وہ دو آدمی بڑے بدقسمت ہیں, ایک وہ جس نے رمضان پایا پھر رمضان گزر گیا اور اس کے گناہ بخشے نہ گئے, دوسرا وہ جس نے والدین کو پایا اور والدین گزر گئے اور گناہ بخشے نہ گئے. یہ دونوں امور ایک دوسرے سے گہرا تعلق رکھتے ہیں, جس کے والدین بوڑھے اس کے سامنے موجود ہوں اور ان کی خدمت کا حق ادا نہ کرے. بعض بدنصیب لوگ اپنے ماں باپ کی, بوڑھے ماں باپ کی خدمت کا حق ادا نہیں کرتے, اس کے نتیجے میں یہ ایک ایسی محرومی ہے کہ گویا انہوں نے زندگی ضائع کر دی اور بخشے نہیں گئے. دوسرے رمضان جب آتا ہے, روزے گزر جائیں تو رمضان سے اتنا استفادہ ضروری ہے کہ انسان اس پہ بخشا جا سکے. بعض لوگ اپنے بوڑھے ماں باپ کو اپنے لیے باعث شرم بھی سمجھتے ہیں, اس لیے کہ وہ پرانے زمانے کے لوگ ہیں, اور اگر خدا نے دنیا میں مال و جاہ دی ہو تو انسان سمجھتا ہے کہ اگر یہ پتہ لگ جائے لوگوں کو کہ یہ بوڑھا پرانے زمانے کے کپڑوں میں ملبوس پرانی طرز کا آدمی یہ میرا باپ ہے تو مجھے شرمندگی ہوگی. ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ تنبیہ فرمائی ہے کہ باپ تمہارا ہے, تمہیں دنیا کی غرض سے کیا غرض ہے, تمہیں ضرور چاہیے کہ اس کی خدمت کرو اور جنت کو حاصل کرو. ایک قصہ آتا ہے ایک بچے کا جو کسی کا پوتا تھا, اس نے ایک جگہ پرانے کپڑے جمع کیے ہوئے تھے, بہت گندے چیتھڑے. تو اس کے ابا نے کہا تم اتنے امیر آدمی کے بچے ہو, اتنے پرانے چیتھڑے کیوں اکٹھے کیے ہوئے ہیں؟ اس نے کہا اس لیے کہ آپ اپنے ابا کو پرانے چیتھڑے دیتے ہیں, تو جب میں نے آپ کے لیے اکٹھے کیے ہیں, جب میں بڑا ہو جاؤں گا تو میں آپ کو بھی یہ پرانے چیتھڑے دیا کروں گا. تو یہ ایک سبق آموز لطیفہ ہے. لطیفہ کیا ہے؟ دردناک واقعہ ہے. واقعتاً ایسے ہی ہونا چاہیے کہ اپنے باپ کو, خواہ وہ کسی حالت میں ہو, اس کو اس کا ادب سے سلوک کرے. قرآن کریم میں تو آتا ہے کہ ماں باپ اگر بوڑھے ہو جائیں تو ان کی کسی بات پر جس پہ تباً افسوس ہونا چاہیے اف بھی نہیں کہنا. حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کا آخری اقتباس یہ ہے, آج خطبہ بے شک چھوٹا ہو مگر طبیعت کی کچھ تھوڑی سی خرابی کی وجہ سے اگر چھوٹا بھی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. صلاۃ کا میں پہلے ذکر کر چکا ہوں, اس کے بعد روزے کی عبادت ہے. افسوس ہے کہ اس زمانے میں بعض مسلمان کہلانے والے ایسے بھی ہیں جو کہ ان عبادات میں ترمیم کرنا چاہتے ہیں. وہ اندھے ہیں اور خدا تعالیٰ کی حکمت کاملہ سے آگاہ نہیں ہیں. تزکیہ نفس کے واسطے یہ عبادات لازمی پڑی ہوئی ہیں. یہ لوگ جس عالم میں داخل نہیں ہوئے اس کے معاملات میں بیہودہ دخل دیتے ہیں, اور جس ملک کی انہوں نے سیر نہیں کی اس کی اصلاح کے واسطے جھوٹی تجویزیں پیش کرتے ہیں. اب ملک دیکھا ہی نہیں تو کیا پتہ اس میں کیا ہے, کیا نقشہ ہے اس کا, تو گھر بیٹھے اس کے متعلق اصلاحی تجویزیں پیش کریں. ایک ہمارے وہاں قادیان میں ایک صاحب ہوا کرتے تھے, کافی بڑمونگے, اور ان کی عادت تھی گپے مارنے کی, ایسی جگہیں جہاں سیر کبھی بھی نہیں گئے وہاں کی باتیں سنایا کرتے تھے. تو بچے ان کی اس عادت کی وجہ سے لطیفے کے طور پر ان کے پاس بیٹھ کے سنا کرتے تھے. ایک دفعہ انہوں نے انگلستان کا سفر کرنا شروع کیا کہ انگلستان میں میں اس طرح پھرا اور اس طرح پھرا, اور ان کا نام محمود تھا. تو ایک موقع پر کوئین گزر رہی تھی تو کیلا کھا رہی تھی رستے میں, اس نے مجھے دیا کیلا, کیلا محمود کیلا کھا رہا ہے. اس قسم کے لطیفے ان کے ہوتے تھے. تو نقشے کا جہاں تک تعلق ہے, انہوں نے ایک دفعہ سفر شروع کیا تو اس زمانے میں تو چینل نہیں تھی, چینل تو تھی مگر چینل کے نیچے گاڑی نہیں جاتی تھی, تو وہ گاڑی میں بیٹھے بیٹھے سیدھا فرانس پہنچ گئے. تو کسی نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب کہتے تھے ان کو, ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے نقشہ کو بدل دیا ہے, یہ چینل رستے میں آتی ہے, گاڑی کس طرح اوپر سے گزر گئی. تو انہوں نے کہا یہی تو تم لوگوں کی بیوقوفی ہے ہندوستانیوں کی, انگریزوں نے اپنے ملک کی چیزیں چھپائی ہوئی ہیں اور تمہارے ملک کے سارے راز معلوم کر لیے, اس لیے تم پر حکومت کرتے ہیں. تو حاضر جواب بھی بڑے تھے, اور اس قسم کے
لطیفے ہوتے رہتے تھے ان کے, مگر دخل وہاں دیا جس ملک کی سیر نہیں کی. اسی لیے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اور جس ملک کی انہوں نے سیر نہیں کی اس کی اصلاح کے واسطے جھوٹی تجویزیں پیش کرتے ہیں. ان کی عمریں دنیوی دھندوں میں گزر جاتی ہیں, دینی معاملات کی ان کو کچھ خبر ہی نہیں. کم کھانا اور بھوک برداشت کرنا بھی تزکیہ نفس کے واسطے ضروری ہے, اس سے کشفی طاقت بڑھتی ہے. انسان صرف روٹی سے نہیں جیتا بلکہ ابدی زندگی کا بھی خیال چھوڑ دینا اپنے اوپر قہر الہی کرنا کو نازل کرنا ہے. مگر روزہ دار کو خیال رکھنا چاہیے کہ روزے سے صرف یہ مطلب نہیں کہ انسان بھوکا رہے, بلکہ خدا کے ذکر میں بہت مشغول رہنا چاہیے. بد نصیب ہے وہ شخص جس کو جسمانی روٹی ملی اور اس نے روحانی روٹی کی پرواہ نہیں کی. جسمانی روٹی سے جسم کو قوت ملتی ہے, ایسا ہی روحانی روٹی روح کو قائم رکھتی ہے اور اس سے روحانی قوا تیز ہوتے ہیں. خدا سے فیض یاب ہونا چاہیے, خدا سے فیض یاب ہونا چاہو کہ تمام دروازے اس کی توفیق سے کھلتے ہیں. چاہو لکھا ہوا ہے, میں نے پڑھنے میں چاہیے پڑھا تھا, چاہیے لگتا ہے کہ شاید صاحب کتابت سے لکھا ہو. خدا سے فیض یاب ہونا چاہیے کہ تمام دروازے اس کی توفیق سے کھلتے ہیں. الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذکروا اللہ یذکرکم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.